گذر جانے والی عیدوں اور بالخصوص کل جس ہستی کے آنے کا کی شب ہے اور جن کے مدح کے لیے جن کے آنے کا جشن منانے کے لیے ہم سب یہاں موجود ہیں, آج یہاں جمع ہوئے ہیں, ان سب کے آنے سرکار کے آنے کی پیش کی مبارکباد آپ کے بارے میں ہم پیش کرتا ہوں. شکر گزار ہوں بارگاہ محمد و آل محمد میں, پروردگار آل محمد کے بارگاہ میں کہ ایک مرتبہ پھر آپ مبین کے لوگ اس شہر میں جس جعفریہ سینٹر میں دوبارہ سے مولا نے مجھے اپنی نوکری پیش کرنے کا موقع عنایت فرمایا. ہمیشہ کی طرح اس بار بھی شکر گزار ہوں ایاز بھائی کا اور بالخصوص جعفریہ سینٹر کی تمام انتظامیہ کا کہ جن کی بدولت یہ سعادت مجھے پھر نصیب ہوئی. ہمارے میرے بڑے بھائی قبلہ نقاش بھائی ان بہت عزت افزائی فرمائی انہوں نے. بات یہ ہے کہ جو الزف ہوتے ہیں, جو بڑے لوگ ہوتے ہیں, وہ ہمیشہ دل جوئی کرتے ہیں اور دل افزائی کرتے ہیں. یقیناً میرا تعارف اگر میری ذات کے حوالے سے کہیں ہوتا ہے تو اتنی خوشی نہیں ہوتی جتنی بزرگوں کے حوالے سے اگر کوئی یاد کرتا ہے تو زیادہ خوشی ہوتی ہے, کیونکہ سب ہے ہی انہی کی بدولت, انہی کا دیا ہوا, بلکہ ان کی ریاستوں کا یہ ثمر ہے جو ہمیں حاصل ہوا. ہماری اپنی محنت اتنی نہیں ہے, اصل محنت ان بزرگوں کی ہے جو انہوں نے ذکر مولا کے لیے کوچا کوچا کریا کریا اور جس حال میں بھی ہیں انہوں نے ذکر مولا کا مقدم رکھا. تو مولا میرے بزرگان اور وسیع بھائی کے بزرگان خود ہم دادا سے ذکر سنتے تھے, ان کے والد بزرگوار کا جناب قبلہ وحید الحسن ہاشمی صاحب, مولا ان دونوں بزرگان کے درجات میں مزید بلندی عطا فرمائے. اور جتنے بھی مولا کے ذاکرین گزر گئے خدمت میں اور جو موجود ہیں, خاص طور پہ یہاں افاق بھی تشریف فرمائے, میرے لیے بڑی عزت کی بات ہے. ہمارے سینئر ہیں, میرے بزرگ ہیں, مولا ان کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت رکھے. یہ وہ ہستیاں ہیں جنہیں دیکھ دیکھ کے مجھ میری تو کیا حیثیت ہے, جو مجھ سے بڑے سینئرس تھے انہوں نے ان سے دیکھ دیکھ کر سیکھا ہے, سنا ہے, سن سن کر سیکھا ہے. تو مولا ان بزرگوں کو صحت و سلامتی کے ساتھ ہمارے سروں پر سلامت رکھیں. مجھ سے پہلے پڑھنے والے مرتضیٰ نے بہت اچھا پڑھا, پھر دوسرے مرتضیٰ نے بھی بہت اچھا پڑھا, اور بھائی حضرت سے ہم سننے سے محروم رہ گئے, اور نقاش بھائی نے بھی نہیں پڑھا کچھ, بس کچھ انتظامی معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں یعنی میرا دل تو چاہ رہا تھا کہ میں حضرت بھائی سے بھی کہوں اور نقاش بھائی سے بھی کہوں, لیکن معاملات یہاں کے انتظامیہ زیادہ بہتر جانتی ہے کہ مقرر وقت پہ پروگرام ختم بھی کرنا ہے اور اسی وقت میں شروع کرنا ہے اسی ٹائم فریم میں. بہرحال آل محمد سب کا آنا اپنے دربار میں خوشی کے دن ہیں, خوشی کی ساعتیں ہیں, اور خوشیاں سمیٹنے اور اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے اتنے بڑے آل محمد کے دربار میں خوشی کے یہ ایام ہیں کہ جو آپ کے دلوں میں ہوگا یقیناً مخدوم عالم پر روزگار عالم اسے پورا فرمائے گا. لیکن شرط یہ ہے کہ جس کا کھایا جائے اس کا گایا جائے, اور ویسے ہی گایا جائے جس طرح سے حق ہے. تو آل محمد کے دربار میں ویسے ہی خوشیاں محمد آل محمد کی کم ہے, تو جو ہیں اس میں ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ہر شے کو بھلا کر اپنی فکر, اپنے غم, اپنی تکالیف, اپنے مسائل کو بھلا کر محمد آل محمد کی خوشی میں خوش ہو جائے. مولا سب کا آنا قبول فرمائیں اس جشن میں, اس ذکر میں, جس نے جس طرح سے بھی حصہ لیا ہے مالک انہیں اس کا اجر کثیر عطا فرمائے. اب اپنے ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے جشن نما میری صدا میں صدا ملاتے ہوئے نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, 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 اتنی بلندی سلوات بھیجیں ہمارے اللہم صلی اللہ محمد. ماشاء اللہ بہت سارے افراد براہ راست اس محفل میں بھی شریک ہیں. کیا اچھا دور ہے کہ انسان نہ ہوتے ہوئے بھی موجود ہے. ماشاء اللہ خدا ہم سب کا بھی یہاں آنا اور بلکہ یہاں اس محفل میں براہ راست شرکت کو بشاد عادی کون ہیں ان کی بھی قبول فرمائیں, ان سب کی حاجات کروں. بزرگوں کا ذکر کر دیا تو میں قبلہ گاہی کے دو چار مصرع سے آگے کروں.
جناب